الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على محمد بن عبد الله الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، فقد قال الله تبارك وتعالى في القرآن المجيد: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم: شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان، فمن شهد منكم الشهر فليصم، ومن كان مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر، يريد الله بكم اليسر ولا يريد بكم العسر، ولتكملوا العدة ولتكبروا الله على ما هداكم ولعلكم تشكرون. صدق الله مولانا العلي العظيم. وقال النبي صلى الله عليه وسلم: من صام رمضان إيمانا واحتسابا غفر له ما تقدم من ذنبه، أو كما قال عليه الصلاة والسلام. میرے محترم بزرگوں اور دوستو، رمضان المبارک کا دوسرا عشرہ شروع ہو گیا ہے اور بہت تیزی کے ساتھ رمضان المبارک گزر رہا ہے. یہ مہینہ ایسا ہے کہ اس کا ایک ایک منٹ، ایک ایک سیکنڈ اور ایک ایک لمحہ وصول کرنے کے قابل ہے. اگر ایک منٹ ہمارا اس مہینے کا ضائع ہو رہا ہے تو یہ ہمارے لیے فکر کی بات ہے کہ ایک منٹ ہمارا اس مہینے میں کیوں ضائع ہوا. کیونکہ مہینہ خصوصیت کے طور پر امت محمدیہ علی نبینا علیہ الصلاۃ والسلام کو دیا گیا ہے. اس سے پہلے کسی امت کو اس مہینے کی فضیلت عطا نہیں کی گئی. روزے تو دیے گئے اور امتوں کو بھی، روزے ان پر بھی فرض ہوئے، لیکن باقاعدہ طور پر اس مہینے میں ایک مہینہ روزے کے لیے مختص ہو جانا اور اس کے اندر تمام عبادتوں کے ثواب کو اللہ تبارک و تعالیٰ بڑھا دے، ایسا کسی امت کے ساتھ نہیں ہوا. یہ امت محمدیہ کا خاصہ ہے. روایات کے اندر آتا ہے کہ جب پچھلی امتوں میں یہ بات عام ہوئی کہ ایک امت ایسی آنے والی ہے جن کی عمریں 60 سال، 50 سال، 70 سال ہوں گی، تو ان لوگوں کو بڑی حیرت ہوئی کہ کہاں ہم ایک ایک ہزار، 1500 سال والے لوگ، اور کہاں وہ 50 سال والے لوگ ہوں گے. بہت سی روایتوں میں آتا ہے کہ ان لوگوں نے اشکال بھی کیا کہ کیا وہ لوگ گھر بنائیں گے، 50 سال کی زندگی میں کیا گھر بنانے کی ضرورت ہوگی، ہماری 50 سال کی عمر ہو تو ہم تو پیڑ کے نیچے کاٹ دیں. یہ ان لوگوں کے اشکالات ہوتے تھے، سوالات ہوتے تھے. تو جب ان کو یہ معلوم ہوا تو وہاں اشکال یہ ہوا کہ جب ان کی عمریں 50 سال ہوں گی، 60 سال ہوں گی، 70 سال ہوں گی، اور پچھلی امتوں کی عمریں 1000، 1500 سال ہوں گی، تو جو 1000 سال عبادت کرے اس کا مرتبہ بڑا ہوگا، جو 50 سال عبادت کرے اس کا مرتبہ چھوٹا ہوگا، جو اللہ کو زیادہ یاد کرے، زیادہ وقت تک اللہ کی نمازیں پڑھے وہ بلند و بالا مرتبے والا ہوگا، جو کم وقت اللہ کی عبادت کرے، نمازیں پڑھے، اس کا مرتبہ کم ہوگا. لیکن اللہ رب العزت والجلال کی طرف سے فرمایا گیا کہ وہ امت آئے گی اور اسے ایک مہینہ ایسا عطا کیا جائے گا کہ جو اس کے اندر کام کریں گے، جو اس کے اندر اللہ کو راضی کر لیں گے، ان کو اللہ تبارک و تعالیٰ 70 گنا زیادہ عطا فرمائے گا. یعنی جو اس ایک مہینے کے اندر اللہ رب العزت والجلال کی عبادت کر رہا ہے تو اس کو 70 مہینوں کے برابر ثواب ملے گا. جو ایک نماز پڑھ رہا ہے 70 نمازوں کے برابر. تو اس طرح اللہ تبارک و تعالی نے عمریں تو کم کر دیں لیکن امت محمدیہ کے لیے اجر اور ثواب کو بڑھا دیا اس مہینے کے اندر. تو میرے محترم بزرگ دوستو، یہ مہینہ ایسا ہے کہ اس میں اللہ رب العزت والجلال اپنی خاص نظر کرم اپنے بندوں پر فرماتا ہے اور ایمان والوں پر فرماتا ہے اور ان سے کہتا ہے کہ عمل کرو، اعملوا فسیر اللہ عملکم ورسولہ، عمل کرو
اللہ اور اس کا رسول تمہارا عمل دیکھے گا، اس کو جانچے گا کہ شریعت کے دائرے کے اندر عمل تھا، اللہ کو راضی کرنے کے لیے عمل تھا، تو پھر اللہ تبارک و تعالیٰ 70 گنا، اور روایات کے اندر آتا ہے اس سے جتنا زیادہ گنا اللہ اس کا اجر دینا چاہے دے دے. صرف 70 گنا نہیں ہے، صرف ایک کا 70 نہیں ملے گا، بلکہ 70 کثرت کی وجہ کی بنا پر بیان کیا گیا، 70، اور اللہ تبارک و تعالیٰ کو اگر پسند آ جائے تو 700, 7,000، 7,00,000، 7 کروڑ، جتنی بھی زیادہ اللہ رب العزت والجلال اس کا اجر لکھنا چاہے وہ اللہ تبارک و تعالیٰ دے گا. میرے محترم بزرگو دوستو، روایات کے اندر آیا ہے کہ امت محمدیہ کے لیے اللہ رب العزت والجلال نے کچھ خصوصیتیں بیان کی ہیں، کچھ خاص چیزیں اس مہینے کے اندر رکھی ہیں. ایک خاص چیز یہ ہے کہ جب رمضان المبارک کا پہلا دن ہوتا ہے تو اللہ تبارک و تعالیٰ رحمت کے دروازوں کو کھول دیتا ہے کہ پوری امت جو ہے وہ رحمت کے سائے کے اندر آ جائے، پوری امت اللہ رب العزت والجلال کی رحمت کے سائے تلے رہے. دوسری چیز اور رحمت کا خاصہ یہ ہوتا ہے کہ جس کو اللہ رب العزت والجلال اپنی رحمت کے سائے تلے ڈھانپ لیتا ہے، اس کو پھر اللہ تبارک و تعالیٰ عذاب نہیں دیتا. جس کو اللہ اپنی رحمت کے سائے میں ڈھانپ لیتا ہے اس کو عذاب نہیں دیتا. دوسرے نمبر پر جو خصوصیت ہے امت محمدیہ کی وہ یہ ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے تمام مخلوقات کو، فرشتوں کو، جنوں کو، اور جتنی بھی مخلوقات اس دنیا کے اندر موجود ہیں، جن کی ہم اگر 1, 2, 3 گنتی کرنے لگیں تو گنتی نہیں کر پائیں گے ساری عمر، اتنی مخلوق اللہ کی اس دنیا کے اندر ہیں. بہت سی ایسی ہیں جن کو ہم دیکھ سکتے ہیں اور بہت سی ایسی ہیں جن کو ہم دیکھ بھی نہیں سکتے. اللہ تبارک و تعالیٰ نے سب کو معمور کر رکھا ہے کہ امت محمدیہ کے روزہ رکھنے والوں کے لیے صبح شام تم استغفار کرتے رہو، مغفرت کی دعا چلتی ہے. تمام مخلوقات ایمان والوں کے لیے مغفرت کی دعا کرتی ہیں کہ اللہ ان کی مغفرت فرما دے، اے اللہ ان کی مغفرت فرما دے. یہ تمام مخلوقات کو اللہ تبارک و تعالیٰ نے معمور کر رکھا ہے. فرشتے جو نوری فرشتے ہیں جن سے گناہ نہیں ہوتے، اور کہا جاتا ہے جن کی دعاؤں کو اللہ تبارک و تعالیٰ رد نہیں کرتا، وہ کیا کہتے ہیں؟ دعائیں کرتے ہیں صبح و شام ایمان والوں کے لیے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ جو ان میں نیک لوگ ہیں، جو ان میں روزے دار ہیں، جو ان میں نمازوں کے پابند ہیں، جو ان میں تیری ماننے والے ہیں، الہ العالمین تو ان سب کو معاف فرما دے. یہ فرشتے اور ملائکہ دعائیں کرتے ہیں. تیسری چیز اللہ تبارک و تعالیٰ نے بیان فرمائی کہ اللہ تبارک و تعالیٰ رمضان کے اخیر ہوتے ہوتے اس امت کی مغفرت فرما دیتا ہے، پوری امت کی مغفرت فرما دیتا ہے. اللہ تبارک و تعالیٰ اعلان فرماتا ہے کہ آؤ دن کے روزے اور رات کے قیام کے بدلے تم اپنی مغفرت کا پروانہ لے جاؤ. جس نے دن کے روزے رکھے ہوں، جس نے رات کی تراویح پڑھی ہو، رات کا قیام کیا ہو، نمازوں کی پابندی کی ہو، اس کو کیا کرنا ہے؟ آؤ اور اپنے مغفرت کا پروانہ لے جاؤ. صحابہ اکرام نے عرض کیا، اے اللہ کے رسول، یہ اللہ کی طرف سے فضل ہے، کرم ہے، یہ کس بنیاد پر ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ پوری امت کی مغفرت فرما رہا ہے؟ آپ علیہ الصلوۃ والسلام نے ارشاد فرمایا کہ اصل ماجرا یہ ہے کہ جب مزدور کوئی مزدوری کرتا ہے تو اس کی مزدوری ختم ہونے کے بعد اللہ تبارک و تعالیٰ اس کو مزدوری، اور ایک آدمی اپنے مزدور کو مزدوری دے دیتا ہے. تو یہاں پر بھی ایمان والوں نے اللہ کے کہنے پر روزے رکھے، اللہ کے کہنے پر تراویح پڑھی، اللہ کے کہنے پر بھوکے رہے، پیاسے رہے، اور تمام منکرات سے، فاحشات سے بچے رہے، اس لیے اللہ تبارک و تعالیٰ اب اپنے اوپر یہ واجب کرتا ہے کہ جس نے اللہ کی مانی اب اللہ تبارک و تعالیٰ ان کو ان کے بدلے کے طور پر مغفرت عطا فرمائے. یہ اللہ رب العزت والجلال کی خاص خصوصیت ہے امت محمدیہ کے لیے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ ان کو یہ تمام چیزوں کے پروانے عطا فرماتا ہے. اور بھی بہت ساری خصوصیات ہیں، روایات کے اندر بیان کی گئی ہیں، اور ایک خاصیت یہ ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ اس مہینے کے اندر ایک چیز کا ثواب 70 گنا بڑھا دیتا ہے. ایک عمل کا ثواب 70 کے برابر، ایک نفل کا ثواب فرض کے برابر، اور ایک فرض کا ثواب 70 فرضوں کے برابر. تو میرے محترم بزرگو دوستو، یہ مہینہ
اپنے آپ کی مغفرت کروانے کا ہے، اپنے آپ کو معاف کروانے کا ہے. اور اگر اس جیسا مقدس مہینہ جس میں اللہ تبارک و تعالی دونوں ہاتھوں سے بانٹ رہا ہے، دے رہا ہے، عطا کر رہا ہے اور اس کی رحمت جوش میں ہے، اگر اس مہینے میں بھی ہم اپنی کوتاہی کی بنیاد پر، اپنی نادانی کی بنیاد پر، اپنے غلط رویوں کی بنیاد پر، اپنے عمل نہ کرنے کی بنیاد پر، اگر اس مبارک مہینے کے اندر بھی ہم اپنی مغفرت نہ کروا پائے تو ہم سے بڑا محروم کوئی نہیں ہوگا. اسی طرح اس مہینے کے اندر کچھ کام ایسے ہیں جو خصوصیت کے ساتھ امت محمدیہ کو کرنے چاہیے. ہر ایک آدمی اپنے اوپر لازم پکڑ لے کہ ان کاموں کو تو کرنا ہے. ان میں کیا ہے؟ سب سے پہلے کہ ایک ایمان والا روزہ رکھے، روزے کے اندر غفلت نہ ہو. روزے میں صرف دو حالتوں میں چھوٹ دی گئی ہے، ایک یہ کہ آدمی مسافر ہو تو مسافر کے لیے یہ چھوٹ ہے کہ ابھی روزہ نہ رکھے، جب سفر ختم ہو جائے اور رمضان کے بعد اس روزے کی قضا کر لے. اسی طرح ایسا مریض ہے کہ اگر وہ روزہ رکھے گا تو اس کے مرض میں اضافہ ہونے کی گنجائش ہے، اضافہ ہونے کا اندیشہ ہے. تو ایسے مریض کے سلسلے میں یہ شریعت کہتی ہے کہ وہ ابھی روزہ نہ رکھے اور رمضان المبارک کے بعد یہ جب بھی اس احتیاط ہوگا اس کے بعد ان روزوں کی قضا کر لے جو اس سے چھٹے ہیں. ان دو لوگوں کے لیے تو گنجائش ہے، اس کے علاوہ کسی شخص کے لیے بھی گنجائش نہیں ہے کہ وہ اس بات کا بہانہ بنائے کہ میں مزدوری کرتا ہوں اس لیے میں روزہ نہیں رکھ سکتا، میں فلاں کام کرتا ہوں اس لیے روزہ نہیں رکھ سکتا، دھوپ میں جاتا ہوں اس لیے روزہ نہیں رکھ سکتا. میرے بھائی، آپ پورے سال کام کریے لیکن اس ماہ مبارک کے اندر آپ اگر اس بنیاد پر روزے چھوڑ رہے ہیں کہ آپ کام کرتے ہیں تو پھر یہ سمجھ لیجئے کہ آپ اللہ رب العزت والجلال سے جنگ کا اعلان کر رہے ہیں کہ اللہ تو تیرے احکامات آ رہے ہیں آتے رہے، مجھے ان سے پرواہ نہیں ہے، مجھے اپنی دیہاڑی پر جانا ہے، مجھے 300 روپے کمانے ہیں، مجھے 500 روپے کمانے ہیں، آپ کے احکامات سے مجھے کوئی سروکار نہیں. میرے محترم بزرگو دوستو، اس بات کو سمجھنا ہے. آج دقت یہ ہے سب سے بڑی کہ ہم اپنے اندر یہ احساس پیدا نہیں کر پاتے کہ روزے کا حکم دے کون رہا ہے. ابھی ہم میں سے کسی کے لیے بلاوا آ جائے مظفر نگر ڈی ایم سے تو دیکھیے کیسے سر پٹ بھاگتے ہیں، سر پہ چپل رکھ کے بھاگیں گے کہ کہیں دیر نہ ہو جائے. ابھی یہ کوتوال آ جائے اور آ کر کہہ دے کہ آپ کو آج اپنی دکان بند رکھنی ہے. ابھی کچھ دن پہلے ہوا گوشت والوں کی دکانیں بند کر دی گئیں تو کسی کی مجال نہیں ہے کہ کھول لے. اور اللہ تبارک و تعالیٰ کہہ رہا ہے کہ روزہ رکھنا ہے، جو خالق کائنات ہے، جو آپ کو اور مجھے رزق دینے والا ہے، اس کی منشا کے بغیر مجھے اور آپ کو رزق نہیں مل سکتا. وہ کہہ رہا ہے کہ دن بھر بھوکے رہنا ہے، روزہ رکھنا ہے، تو آدمی کے کان پر جوں تک نہیں رینگ رہی. وجہ کیا ہے؟ وجہ یہ ہے کہ اللہ رب العزت والجلال کی کبریائی دلوں کے اندر نہیں ہے. اللہ کو بڑا ماننا ہے صرف زبانی، دل کے اندر اس کے بڑے پن کی جو گواہی دل دیتا ہے وہ گواہی نہیں. اس لیے اللہ تبارک و تعالیٰ کے احکامات چھوٹے لگتے ہیں کہ اللہ روزے کا حکم دے رہا ہے، کوئی بات نہیں، ہم روزہ نہیں رکھیں گے. اور پھر اس پر شرم کی بات یہ ہوتی ہے کہ روزہ نہیں ہے اور پھر کھلے عام کھا رہے ہیں، کھلے عام چائے پی رہے ہیں، کھلے عام پان کھا رہے ہیں، یہ اور شرم کی بات ہے. یہ ایسی چیزیں ہیں کہ اللہ تبارک و تعالیٰ جب یہ چیزیں کثرت سے ہونے لگتی ہیں تو اللہ تبارک و تعالیٰ اس قوم پر عذاب نازل کر دیتا ہے. اللہ تبارک و تعالیٰ گرمی کی شکل میں، بارش کی شکل میں، اور کتنے طریقے ہیں اللہ تبارک و تعالیٰ کے پاس عذاب کے کہ وہ اس امت کو سمجھانے کے لیے کہ شاید اللہ کی طرف لوٹ آئیں، اللہ تبارک و تعالیٰ انہیں آزمائش میں مبتلا کرتا ہے. پوری امت دیکھیے آج کس آزمائش میں ہے، پوری امت آزمائش میں ہے. یہ کیا ہے؟ یہ ہماری بدعملیاں ہیں، ہماری نافرمانیاں ہیں کہ رمضان المبارک جیسا مقدس مہینہ، اس کے اندر بھی ہم نمازیں جیسے پہلے چھوڑا کرتے تھے اب بھی چھوڑ رہے ہیں. شروع رمضان میں ہوتا ہے کہ صفیں زیادہ ہو جاتی ہیں نمازیوں کی، لیکن وہ 10 رمضان کے بعد سے وہ پھر کم ہونا شروع ہو جاتی ہیں اور پہلے کے معمول پر آ جاتی ہیں. رمضان المبارک کا یہ حال ہے. میرے محترم بزرگو دوستو، دوسری چیز
جو رمضان المبارک میں کرنے کی ہے وہ قرآن کریم کی تلاوت ہے. اس ماہ مبارک کے اندر قرآن کریم نازل ہوا اور اسی کے اندر اس کے قرآن کریم کو کی تلاوت کرنا یہ ہر مسلمان اپنے اوپر لازم کر لے. ہمارے اسلاف کے اور بڑوں کے بارے میں آتا ہے کہ اس ماہ مبارک کے اندر امام ابو حنیفہ رحمۃ اللہ علیہ جن کے مسلک پر ہم عمل کرتے ہیں وہ ایک قرآن کریم صبح میں پڑھتے تھے, ایک قرآن کریم شام میں پڑھتے تھے. ایک قرآن صبح پورا کرتے تھے, ایک قرآن رات میں پورا کرتے تھے. اور اس طرح ماہ مبارک کے اندر 60 قرآن ایسے پورے کرتے تھے اور ایک قرآن کریم تراویح میں سنتے تھے. اس طرح پورے 61 قرآن کریم وہ رمضان المبارک کے اندر مکمل کرتے تھے. ہم کم سے کم 61 قرآن کریم نہیں مکمل کر سکتے, ایک قرآن کریم پورا رمضان المبارک کے اندر پورا کر لیں, روز کا معمول بنا لیں کہ دن میں ایک پارہ کم سے کم ہر آدمی کو پڑھنا ہے. ہر نماز کے بعد اگر پاؤ پارہ پڑھیں گے تو اس طرح پورے دن میں ایک پارہ ہو جائے گا, بلکہ ایک سے زیادہ ہو جائے گا, سوا پارہ ہو جائے گا. ہر نماز کے بعد 5 منٹ نکال کر پاؤ پارہ قرآن کریم کا اگر پڑھ لیں تو اس طرح پورے رمضان المبارک کے اندر کم سے کم یہ مقدار ہے کہ ایک قرآن کریم کم سے کم پورا کریں. اور زیادہ سے زیادہ جتنی عبادت کرنا چاہیں, یہ تو مہینے ہی اللہ سے لینے کا ہے, اللہ سے مانگنے کا ہے. تیسرے نمبر پر ہمیں چاہیے کہ ہم استغفار کریں. اب یہ عشرہ جو ہے, یہ عشرہ بھی استغفار کا عشرہ ہے, اللہ سے مغفرت مانگنے کا عشرہ ہے. پہلا عشرہ رحمت کا عشرہ تھا, دوسرا عشرہ مغفرت کا عشرہ ہے. اللہ سے جتنا چاہیں استغفار مانگیں, اللہ سے جتنی چاہیں مغفرت طلب کریں, کیونکہ اللہ تبارک و تعالیٰ اس مہینے کے اندر بہت سے ایمان والوں کی مغفرت فرماتا ہے. اور اس عشرے میں خاص طور سے ہر آدمی یہ طے کر لے کہ ایک تسبیح دن میں کم سے کم استغفار کی پڑھنی ہے. استغفر اللہ ربی من کل ذنب واتوب الیہ, یا بہت سارے استغفار ہیں, جس کو جون سا استغفار یاد ہو وہ استغفار پڑھے اور اپنے لیے مغفرت کی دعا کرے. کیونکہ اللہ تبارک و تعالی اعلان فرماتا ہے, اللہ کے نبی نے ہمیں بیان کیا ہمارے سامنے کہ اللہ اعلان فرماتا ہے, یا ابن آدم لو بلغ ذنوبك عنان السماء ثم استغفرتني غفرت لك فلا ابالي. اے ابن آدم, اگر تو نے اتنے گناہ کیے, اتنے گناہ کیے کہ آسمان کی چوٹی تک لگا دیے, اتنے گناہ اللہ کی قسم کوئی ساری دنیا مل کر نہیں کر سکتی, لیکن اللہ کیا کہہ رہا ہے کہ اگر ایک بندے نے اتنے گناہ کر دیے, اتنے گناہ کر دیے کہ آسمان کی چوٹی تک لگا دیے, اور اس کے بعد اپنے اس عمل پر افسوس ہوا, ندامت ہوئی اور شرمندگی ہوئی, اور پھر سچے دل سے میری بارگاہ میں آئے اور آ کر کہے, اے اللہ میری توبہ, مجھ سے غلطی ہو گئی, مجھے معاف کر دے, تو اللہ تبارک و تعالیٰ فرماتا ہے میں سارے کے سارے معاف کر دوں گا, مجھے کوئی پرواہ نہیں. غفرت لک فلا ابالی, سارے معاف کر دوں گا, مجھے کوئی پرواہ نہیں. کوئی اللہ سے پوچھے گا کیوں معاف کیے؟ کوئی ہے ایسا جو اللہ سے سوال کرے کہ کیوں معاف کر دیے فلاں کے؟ نہیں. اللہ تبارک و تعالیٰ, میرے محترم بزرگ و دوستو, یہ مہینہ اللہ سے لینے کا ہے, اپنے لیے بھی مغفرت کی دعا کریں, تمام ایمان والوں کے لیے مغفرت کی دعا کریں. اللہ تبارک و تعالیٰ کے لیے معاف فرمانا کوئی بڑی بات نہیں. چوتھے نمبر پر اس ماہ مبارک کے اندر خاص طور سے اس بات کا خیال رکھیں کہ ہمارے پاس جو بھی وسعت ہے ہم اللہ کے راستے میں اسے خرچ کریں. غریبوں پر, مسکینوں پر, فقراء پر اور حاجت مندوں پر اس جو اللہ نے ہمیں عطا فرمایا ہے, جو وسعت دی ہے, جو پیسہ دیا ہے, جو رزق دیا ہے, اس کو خرچ کریں. اور اس میں پہل کریں اپنے پڑوس سے, اپنے محلے سے, اپنے رشتہ داروں سے, بلکہ سب سے پہلا جو حق ہے آپ کے مال پر آپ کے رشتہ داروں کا ہے. اگر ہمارے رشتہ داروں میں کوئی ایسا ہے جس کو آپ کے رزق کی ضرورت ہے, جس کو پیسے کی ضرورت ہے, جس کو مدد کی ضرورت ہے, تو آپ سب سے پہلے اس کی مدد کیجیے. عام طور پر اس مہینے میں لوگ زکوٰۃ نکالتے ہیں, زکوٰۃ میں بھی سب سے پہلا حق آپ کے رشتہ داروں کا ہے, تو سب سے پہلے ان کی باز پرسی کیجیے. اس کے بعد پھر آپ کے پڑوسی ہیں, ان کو پوچھیے. ایسا نہ ہو کہ پورے گاؤں میں آپ جو ہے وہ دسترخوان لگوا رہے ہوں اور پورے گاؤں والے آپ کے عطا کردہ رزق سے اور آپ کے عطا کردہ مال سے فیضیاب ہو رہے ہوں, لیکن آپ کے پڑوسی کے گھر میں چولہا نہ جل رہا ہو. ایسا نہ ہو. اپنے آس پاس کے ارد گرد کے لوگوں کا خیال کریے, اپنے آس پاس دیکھیے کہ کوئی ایسا تو نہیں ہے جس کے گھر میں تنگی ہو, جس کے گھر میں فقر ہو, جس کے گھر میں فاقہ ہو, اور ہمارے اس مال سے, ہماری اس وسعت سے
اس کے گھر کی تنگی دور ہو جائے. تو اللہ تبارک و تعالی اس کو پسند فرماتا ہے ماہ مبارک کے اندر. ایک حدیث سنا کر میں اپنی بات کو ختم کروں گا. اللہ کے نبی علیہ الصلاۃ والسلام نے ارشاد فرمایا کہ ما زال جبرائیل یوصینی بالجاری حتی ظننت انہ سیورثہ, کہ جبرائیل امین بار بار میرے پاس پڑوسی کے بارے میں تاکید کرنے آتے رہے کہ پڑوسی کا یہ حق ہے, پڑوسی کا یہ حق ہے, پڑوسی کا یہ حق ہے, کہ مجھے یہ گمان ہونے لگا کہ اب کی مرتبہ اگر جبرائیل امین آئیں گے تو میرے مال میں سے پڑوسی کو حصہ دار بنا دیں گے, وراثت میں حصہ دار بنا دیں گے. اتنا حق جبرائیل امین بار بار لے کر میرے پاس آتے رہے کہ پڑوسی کا تم پر یہ حق ہے, پڑوسی کا یہ حق ہے, کہ مجھے یہ اندیشہ ہونے لگا اور یہ گمان ہونے لگا کہ اس مرتبہ آئیں گے تو میرے مال میں سے, میری وراثت میں سے پڑوسی کو حصہ دار بنا دیں گے. تو اس لیے اس بات کا خاص خیال رکھیں, جو بھی ہم دے رہے ہیں, جو بھی ہم نکال رہے ہیں, اللہ کی رضا کے لیے نکالیں, اور اپنے پڑوسیوں کا, رشتہ داروں کا, محلے داروں کا, گاؤں والوں کا, اور اگر اس سے بھی زیادہ ہے, زائد ہے, تو پھر باہر والوں کا, سب کا خیال کریں. اللہ رب العزت والجلال مجھے اور آپ کو کہنے اور سننے سے زیادہ عمل کی توفیق عطا فرمائے. وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین.